अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। आप सुन रहे हैं अपना रेडियो न्यूयॉर्क और देख रहे हैं अपना टीवी न्यूयॉर्क। नमस्ते एंड सत श्री अकाल। और आप सुनते हैं जैसा कि हम आपको बताते भी रहते हैं बार बार कि हमारा जो ये प्रोग्राम है ये सिर्फ उन लोगों के लिए है जो कि अपने मुल्क के लिए, इस दुनिया में अच्छे कामों के लिए या कोई ऐसा टैलेंट जिससे लोगों को फायदा हो, उनके हवाले से हम गुफ्तगू कर रहे होते हैं। मैं हूं आरजे मोहम्मद आसिफ और मैं आरजे जुबी अली और जनाब प्रोग्राम है अपना रेडियो का मेहमान। और इस प्रोग्राम में हम उन लोगों को लेकर आते हैं जो आपके लिए और खास तौर पर उन लोगों के लिए जो कि जिनकी जरूरत है। बहुत सारे काम ऐसे हैं, बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जिनके बगैर शायद दुनिया में बहुत सारे मसाइल जो हैं वो जन्म ले रहे हैं, लेकिन कुछ लोग हैं ऐसे मौजूद हैं जो कि इन मसाइल को हल करने के लिए अपना भरपूर किरदार अदा कर रहे हैं। आज की शख्सियत किसी तारुफ की मोहताज नहीं है। वो जो काम कर रही हैं आप यकीन जानिए वो काम कर रही हैं जो हमारी आने वाली नस्लों के लिए मसले राह है। ये वो काम कर रही हैं जो शायद 90 या 100% आबादी में से 10% लोग जो हैं इस जानिब मुतवज्जो होते हैं या इस जानिब सोचते हैं या इस जानिब काम करने के लिए जहन को आमादा करते हैं, लेकिन कामयाब नहीं होते। आज की शख्सियत जो हमारे साथ मौजूद है ये न सिर्फ कामयाब है, बहुत जबरदस्त काम कर रही हैं, लोग इनको जानते हैं, लोगों से बहुत सारी चीजें इनसे सीख रहे हैं और यकीनन आने वाले वक्त में आप देखेंगे कि इनका ये काम जो है वो एक नई नस्ल को, एक नए माशरे को इंशाल्लाह सामने लेकर आएगा। आज की मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं कमल अब्बासी साहिबा, जो कि वालिदैन और दिमागी सेहत की मुशीर भी हैं। इसके अलावा ये योगा ट्रेनर हैं, लाइफ कोच हैं। इसके अलावा जो है ये अवामी स्पीकर्स हैं, मुख्तलिफ वर्कशॉप में आपने इनको देखा होगा। और सबसे अहम बात, इन्होंने किताब लिखी है। उस किताब की गुफ्तगू जो है ना वो आप तमाम लोगों के लिए आज सुनना बहुत जरूरी है, क्योंकि वो तमाम वालिदैन इस दुनिया के अंदर, चाहे पाकिस्तान में है, पाकिस्तान से बाहर हैं, क्योंकि हम न सिर्फ पाकिस्तान मुल्क भर के अंदर, बाकी इस मुल्क से बाहर यानी कि अमेरिका है, कनाडा है, यूके है, तुर्की है, इंडिया है, बांग्लादेश है, अफगानिस्तान है, अफ्रीका है, यहाँ तक हमारी आवाज जा रही है। तो जनाब आज कमल अब्बासी साहिबा जो है हमारी मेहमान हैं, पहले तो हम इन्हें खुशामदीद कहेंगे। कमल अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। कैसे हैं आसिफ साहब? अल्लाह का करम है, अल्लाह का करम। आप बताइए खैरियत से हैं? ठीक है, अच्छा बहुत। जी जुबी, क्या सवाल है? पहला तो आपसे शुरू करते हैं, क्या कहेंगे आज की मेहमान के हवाले से आप? आसिफ जी जैसा आप भी सिखाती हैं, तो मुझे कमल ये बताइए बेसिकली योगा है क्या और योगा से हमारी ज़हनी सेहत क्यों ठीक रहती है और कैसे ठीक रहती है? देखिए, योगा जो है वो में या हमारे कल्चर का हिस्सा हो गया, और वो ये कि लोगों ने इसको किसी मजहब से रिलेट कर दिया। योगा इज जस्ट अ फिजिकल एक्सरसाइज, ठीक है ना? ठीक है। तो ये एक खास किस्म की एक्सरसाइज होती है, एंड इट इज द बैलेंसिंग बिटवीन द बॉडी, माइंड, इन्हीं 3 चीजों से मिलकर बना है ना। अच्छा। उसका जिस्म, उसका दिमाग और उसकी रूह। तो ये 3 चीजें जब अलाइन हो जाती हैं तो इंसान बैलेंस हो जाता है। ठीक है। योगा बेसिकली इस चीज की आपको प्रैक्टिस देता है कि आप किस तरह से अपनी लाइफ में अपने कामों को लेके, अपने इश्यूज को लेके माइंडफुल हो सकते हैं, आप अपनी कमियों को देख सकते हैं, अपनी खूबियों को देख सकते हैं। रहने में आपको बहुत हेल्प करता है। लेकिन आप आज अगर देखें जो वेस्टर्न कल्चर है, वहां पे आज नमाज के जो पोस्चर्स हैं हमारे, जो नमाज के जो भी हमारे होते हैं अरकान,
اس میں ہم رکوع کرتے ہیں, ہم سجود کرتے ہیں, جو بھی ہم کرتے ہیں اس کے فائدے آج سائنس پروف کر رہی ہے, رائٹ. جی جی. اور جو نان مسلمز ہیں ایون وہ اس چیز کو فالو کر رہے ہیں. فورگیٹ اباؤٹ کہ وہ ان کے لیے یہ چیز میٹر نہیں کرتی کہ یہ کسی مذہب سے تعلق رکھتا ہے. صحیح. انہوں نے اس کے بینیفٹس دیکھے کہ کیا ہیں, انہوں نے اس کو اڈاپٹ کر لیا. اور ہم لوگ اس چیز میں انگیج ہو کے رہ گئے. ہم نے ایک بڑی پکچر کو بند کر کے ایک چھوٹی پکچر کھول لی اسی مذہب سے یہ ایکسرسائز. صحیح. حالانکہ ایسا نہیں ہے کہ آپ کے مائنڈ میں وہ اگر ہندو لوگ کرتے ہیں کین تھنک جی ایز پر یور چوائس. آپ کچھ اور سوچ سکتی ہیں اپنے دماغ میں جو آپ کی لیے آپ کو اسٹرینتھ کرتا ہے, آپ کو طاقت دیتا ہے, آپ کو مضبوطی دیتا ہے. آپ اس کے بارے میں سوچیں. صحیح. دس از یور تھاٹ پروسیس. تو میرے خیال میں اس کو کسی مذہب سے ریلیٹ کرنے سے بہتر ہے کہ آپ مائنڈ فل اپنے کاموں کو لے کے, اور یوگا کو جس طرح سے آپ پریکٹس کرتے ہیں اس کے چینجز تو بھی میں آپ کو بتاؤں کہ اتنے میجیکل چینجز میں نے اپنے اندر دیکھے ہیں. اور یہ مائنڈ فلنس جو ہے نا بیسیکلی, یا میڈیٹیشن کی اگر میں بات کروں تو یہ طب نبوی بھی ہے, لیکن ہم اس کو بالکل اگنور کر دیتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی تو مراقبہ کرتے تھے نا, ٹھیک ہے. اور مراقبہ کرنا اور مائنڈ فل رہنا یہ تو ہمارا دین بھی ہمیں سکھاتا ہے. صحیح. کنول یکسوئی اصل جو ہے یہ ایک تو میڈیٹیشن پریکٹس کرنے سے آپ ڈیلی بیسس پہ جتنی دیر بھی آپ کے پاس ٹائم ہے, جتنا بھی پاسبلٹی ہے آپ کر سکتی ہیں, اتنا اس کو پرولونگ کر کے 5 منٹ شروع میں لوگ نہیں کر پاتے. میں تو اب ہاف این آور تک اس کو پرولونگ کر لیتی ہوں میڈیٹیشن کو, لیکن انیشیلی لوگ نہیں کر پاتے. تو میں اپنے کلائنٹس کو کہتی ہوں آپ 2 منٹ سے اسٹارٹ کریں, آپ 3 منٹ سے اسٹارٹ, اس کے بعد آپ اس کو گریجولی کر کے آپ اس ڈیوریشن کو بڑھاتے جائیں. اور اٹ ریئلی ہیلپس ٹو کنٹرول یور اینگر. تو ایک تو آپ کا جو موڈ سوئنگس ہیں یا آپ کو جو غصہ آتا ہے اس چیز پر آپ کنٹرول کر پاتے ہیں. اینڈ سیکنڈلی دا موسٹ امپورٹنٹ جو یکسوئی کی آپ نے بات کی کہ آپ فوکسڈ ہو جاتے ہیں کسی چیز کو لے, کسی کام کو لے کے. کوئی بھی کام آپ کر رہے ہیں, آپ بھلے گھر کا کھانا کیوں نہ پکا رہے ہیں, اچھا, لیکن اگر آپ کا دماغ کہیں اور ہے, آپ کی باڈی کہیں اور ہے, مائنڈ کہیں اور, ٹھیک ہے نا, آپ وہ کام کبھی بھی اچھا اور بہتر طریقے سے, آپ کی پروڈکٹیوٹی کبھی بھی اچھی ہو ہی نہیں سکتی, نہیں ہو سکتا, ریزلٹ بھی اچھا نہیں آئے گا پھر. صحیح. ایگزیکٹلی, بالکل ایسا ہی ہے. اچھا ایک بات بتائیے گا قمر, تو یہ جی اچھا آپ بات کریں. جی آپ کریں. جی آصف آپ پوچھیے. چلیے میرا تو ہو گیا, آپ پوچھیے. ہاں میں یہ کہہ رہا ہوں کہ قمر اس جانب آپ کیسے آئیں, کیونکہ آپ نے ایک کتاب ابھی لکھی ہے جو کہ والدین کے حوالے سے. پہلے تو یہ بتائیے گا یہ کانسیپٹ کیا ہے, یہ کتاب آپ کے ذہن میں کیوں آئی کہ اس کتاب کو لکھا جائے, اور یہ آپ کے ذہن میں کب آیا کہ ہمارے معاشرہ جو ہے وہ بہت تیزی سے کہنا چاہیے کہ خرابی کی جانب جا رہا ہے یا خرابی کی جانب جا چکا ہے, ذرا اس حوالے سے بتائیے گا. اور اپنی کتاب جو آپ نے لکھی ہے ذرا اس کے حوالے سے ضرور بتائیے گا تمام سننے والوں کو. دیکھیں جیسے آپ نے سوسائٹی کی بات کی یا جو ہماری جو بھی سوشل پرابلمس ہیں اس میں ہماری جو آنے والی نسل ہے, جو ہماری نیکسٹ جنریشن ہے, ہم تو دیکھیں وی آر اب ہم مڈل ایج میں ہیں, رائٹ. تو ہم سے جو بعد والی جنریشن ہے وہ بہت تیزی سے تباہی کی طرف جا رہی ہے. اچھا, اس میں کوئی شک نہیں ہے. صحیح. اور اس کی وجہ صرف یہ ہے کہ جو بھی جنریشن نیکسٹ ہے اس کا اپنے پیرنٹس کے ساتھ ایک بانڈ, ایک کنیکشن نہیں ہے, نہ تو ایموشنل کنیکشن ہے, نہ کوئی ان کا بانڈ ہے پیرنٹس کے ساتھ. اس کا نتیجہ یہ نکل رہا ہے کہ بچے برائی کی طرف زیادہ تیزی سے اور بڑی جلدی راغب ہو رہے ہیں. برائی ویسے بھی اپنی طرف کھینچتی ہے, ٹھیک ہے, تو وہ چیز بھی ہو رہی ہے. اور پیرنٹس چونکہ اپنے آپ کو کمزور اس لیے فیل کر رہے ہیں کیونکہ ان کا تعلق نہیں ہے, ایک بانڈ, ایک ریلیشن شپ بچوں کے ساتھ نہیں ہے, تو دے آر ناٹ ایبل ٹو اسٹاپ دیم کہ بھائی تم غلط کر رہے ہو, رائٹ وے. آپ نے وہ صحیح اور غلط, گناہ اور ثواب کی سینس بچے کو دی کب تھی, جو آج آپ اس سے ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ وہ صحیح چیز کو اپنے لیے چوز کرے. وہ کیسے کرے گا جب آپ نے یہ سینس اس کو دی نہیں؟ تو یہ ایک بہت بڑا فلا ہے جو پیرنٹس سے جو مسٹیکس ہو گئی ہیں
تو پھر بھی مجھ سے پیرنٹس کہتے ہیں کہ جی اب ہم سے ہو گئی غلطیاں، تو میں کہتی ہوں اصلاح کی کوئی عمر نہیں ہے بھائی. آج بھی آپ کو لگ رہا ہے کہ اگر آپ نے کوئی غلطی کر دی ہے تو ٹھیک ہے، موو آن. آپ اپنی غلطی